Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nasalli ala rasulihi al-kareem. Amma ba'd, fa'udhu billahi as-sami'il 'aleem wa ash-shaytan ar-rajeem. Min hamzihi wa nafthihi wa nasrihi. Bismillahir rahmanir rahim. باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأنه على بني آدم وقولهم يوسف وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المحسن وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر قال أمير المؤمنين في الحديث محمد بن اسماعيل البخاري رحمه الله تعالى حدثنا احمد بن اشتاق قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمامة بن القعقاع عن ابي زرعه عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون معزز علماء کرام و طلباء عظام قابل صد احترام سامعین آپ نے صحیح بخاری کی آخری حدیث کو سماعت فرمایا ہے یہ مجلس کو معمولی مجلس نہیں ہے یہ مجلس حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے اللہ تعالیٰ اس انسان کو خوش و خرم رکھے تر و تازہ رکھے جو میری حدیث کو سنتا ہے اسے یاد رکھتا ہے دل میں جگہ دیتا ہے پھر اس کو آگے پہنچاتا ہے جس طرح اس نے اس کو سنا ہے معزز حاضرین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن مسجد نبوی میں تشریف فرما تھے کہ سورہ جمعہ کا نزول ہوا تو آپ نے یہ آیت کریمہ تلاوت فرمائی وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ کچھ اور لوگ بھی ہیں جو ابھی تک صحابہ کرام سے نہیں ملے ہیں صحابہ کرام میں سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ من ہم وہ کون ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں سلمان فارسی بیٹھے ہوئے تھے آپ نے اپنا ہاتھ اس کے کندھے پر رکھا اور فرمایا لو کان الدین بسریہ لنالہ رجال من ہؤلاء اگر دین سریہ ستارے کی بلندی پر ہوتا تو اس سلمان فارسی کے لوگ اس کی قوم کے لوگ اس دین کو وہاں جا کر بھی حاصل کر لیتے اس سے مراد یہ لوگ ہیں یہ اہل فارس سے ہیں فارس کے رہنے والے ہیں یقیناً امام بخاری بھی اسی لڑی سے تعلق رکھتے ہیں آپ کا تعلق بخارا سے ہے اس وقت بخارا ایران کا ایک شہر تھا خراسان کے علاقہ میں یہ شہر پایا جاتا ہے تو امام بخاری کی براہ راست اس حدیث کا مصداق ہیں جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیشین گوئی فرمائی ہے امام بخاری کی یہ کتاب جس کی تقریب کا انعقاد کیا جا رہا ہے ان تقاریب کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ امام بخاری کی عظمت آپ کا وقار آپ کی کتاب کی عظمت اس کی اہمیت اس کی حیثیت اس کی افادیت کو اجاگر کیا جائے کیونکہ آج کل
اباہیتی پسندی کا دور ہے، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دین میں کوئی سختی نہیں ہونی چاہیے، آزادی ہونی چاہیے۔ ہمارے پاس قرآن ہے، حدیث ہے، اور حدیث میں سے اعلیٰ کتاب صحیح بخاری ہے۔ جس طرح لوگ اپنے آپ کو یہ چاہتے ہیں کہ ہم آسانی سے زندگی گزاریں، ہم پر کوئی پابندی نہ ہو، اللہ تعالیٰ کی یہ چاہت ہے، اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے کہ انسانوں کو یہ بتایا جائے کہ شرعی طور پر تم پر کیا پابندیاں ہیں۔ جیسا کہ آپ یہ سنتے رہے ہیں کہ قرآن کریم کے بعد صحیح ترین کتاب، اصح کتاب بعد کتاب اللہ، وہ یہ صحیح بخاری ہے۔ انسانی کاوش، انسانی محنت اپنی جگہ پہ ہے، لیکن امام بخاری نے اس انسانی محنت کوشش کے علاوہ بھی اللہ تعالیٰ سے رابطہ کر کیا ہے، اللہ اگر یہ تیری حدیث جسے میں نقل کرنے لگا ہوں صحیح ہے تو میرا سینہ کھول دے۔ غسل فرماتے، دعا کرتے، استخارہ کرتے، جب آپ کو یقین ہو جاتا پھر اس حدیث کو اس کتاب میں درج کرتے۔ آپ کو یہ علم ہونا چاہیے کہ امام بخاری نے یہ کتاب جو لکھی ہے اس کا ایک خاکہ تیار کیا ہے، جسے ہم خطہ کہتے ہیں، ایک ڈھانچہ تیار کیا ہے۔ یہ ڈھانچہ اور یہ خطہ یہ کہاں تیار کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا ہے نا، ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ، میرے گھر اور میرے منبر کے درمیانی جگہ اللہ تعالیٰ کی جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ ہے۔ امام بخاری نے اس باغیچے میں بیٹھ کر اس کا خطہ تیار کیا ہے۔ کتابیں، کتاب و بدل وحی، کتاب الایمان، کتاب العلم، اسی طرح کتاب الطہارہ، کتاب الوضو، کتاب التیمم، کتاب الصلاۃ، یہ تقریباً 98 کتابیں ہیں۔ یہ آپ نے ان کتابوں کو اس ترتیب سے وہاں بیٹھ کر لکھا ہے۔ پھر ان کے نیچے باب ہیں، اور باب کی ابواب کی ترتیب جو تقریباً 2450 ہے، یہ بھی وہاں ترتیب دی ہے۔ یہ خطہ اور یہ ڈھانچہ وہاں تیار کیا ہے۔ پھر اس خاکے میں رنگ بھرنے کے لیے، اس کے مطابق احادیث کو لانے کے لیے بیت اللہ کا انتخاب کیا ہے، مسجد حرام کا انتخاب کیا ہے۔ وہاں بیٹھ کر استخارہ کرنے کے بعد جس کتاب میں، جس باب میں کوئی حدیث مناسب ہوتی تھی وہاں اس کو درج کرتے تھے۔ اس طرح 600,000 احادیث میں سے منتخب کر کے یہ مجموعہ ہمارے حوالے کیا ہے۔ یہ تقریباً 7,000 سے زائد حدیثیں اس کتاب میں جمع ہیں۔ اگر تکرار کو حذف کر دیا جائے تقریباً 4,000 احادیث اس میں موجود ہیں۔ یہ انسانی زندگی کے لیے ایک انسائیکلوپیڈیا ہے۔ اور میں یہ کہا کرتا ہوں کہ امام بخاری نے جس دور میں آنکھ کھولی ہے، اس وقت یہ لوگ کہا کرتے تھے کہ دیکھیں بھائی، قرآن کریم کی آیات، جو احکام کی آیات ہیں، وہ تقریباً 500 ہیں، سارے قرآن نہیں بلکہ احکام کی آیات جو ہیں۔ اسی طرح جو احکام کی احادیث ہیں ان کی تعداد تقریباً 2,000 ہے۔ تو 2,500 احکام سے متعلقہ ہمارے پاس نصوص ہیں، لیکن جو انسانی ضروریات ہیں وہ اس سے کہیں زیادہ ہیں۔ دینی ضروریات ہیں، معاشی ضروریات ہیں، معاشرتی ضروریات ہیں، بے شمار ضروریات ہیں۔ اتنی ضروریات کو یہ محدود علم، محدود نصوص جو ہے وہ کافی نہیں ہے۔ اس لیے ضرورت ہے کہ ہم اپنی رائے کو، اپنی عقل کو، اپنے فکر کو، اپنی سمجھ کو اس میں استعمال کریں۔ یہ ایک چور دروازہ کھولا گیا تھا کہ تاکہ اپنی رائے اور قیاس کو بھی دین کا حصہ بنا دیا جائے۔ امام بخاری رحمہ اللہ تعالی، ان کے دل میں یہ بات آئی اور فرمایا کہ تم غلط کہتے ہو۔ جب اللہ نے قرآن میں اس بات کا اعلان کر دیا ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، میں نے دین کو مکمل کر دیا ہے، اب یہ ہو نہیں سکتا ہے کہ اس دین میں کسی مسئلے کا حل موجود نہ ہو۔ تمہارے نزدیک ضروریات کتنی ہے بتاؤ؟ امام بخاری نے انسانی ضروریات کا لحاظ رکھ کر تقریباً 98 کتابیں، یہ جو میں نے بدل الوحی سے لے کر کتاب التوحید تک کتابیں میں نے درج، یہ 98 ہیں، 200 ہیں۔ پھر ان کے نیچے باب ہیں، چھوٹی چھوٹی ضرورت۔ یہ کتاب الوضو ہے نا، کتاب الوضو کے 75 باب ہیں۔
یہ وضو کا طریقہ کیا ہے، کلی کا طریقہ کیا ہے، ناک میں پانی ڈالنے کا طریقہ کیا ہے، ہاتھ دھونے کا طریقہ کیا ہے، وضو کی فضیلت کیا ہے، اور اسی طرح پاؤں یہ ہاتھ کہاں تک دھونے، چہرہ کہاں سے کہاں تک دھونا ہے، مسح کیسے کرنا ہے، وضو ایک ایک دفعہ، دو دو دفعہ، تین تین دفعہ، یہ تقریباً 75 باب ہے وضو کے بارے میں۔ اسی طرح اب آگے چلتے ہیں، ہر کتاب کے متعدد ابواب اور ہر باب کا مسئلہ جو ثابت کیا ہے وہ براہ راست حدیث سے ثابت کیا ہے، اور یہ امام بخاری نے یہ اعلان اور یہ پیغام دیا ہے کہ انسانی زندگی کا کوئی پہلو ایسا نہیں ہے جس کا ثبوت آپ کو قرآن سے یا اس حدیث سے نہ ملتا ہو۔ ہم تو طالب علم ہیں اور خاک پائے اسلاف ہیں، میں یہ کہتا ہوں آپ لائیں کوئی ایسا مسئلہ، لائیں کوئی ایسی گنجلک، لائیں کوئی ایسی الجھن جس کا آپ کو حل قرآن میں نہ ملتا ہو، جس کا آپ کو حل بخاری میں نہ ملتا ہو۔ میں آپ کو یہ مسئلہ بتلاؤں گا کہ اس کا حل یہ اس قرآن پاک میں ہے اور اس کا حل اس کتاب بخاری میں ہے۔ امام بخاری نے یہ غلط ثابت کرنے کے لیے اس کتاب کو لکھا ہے کہ تم غلط کہتے ہو کہ مسائل کا حل موجود نہیں ہے، تم اپنے مغز پر، اپنے دماغ پر زور دو، پھر تمہیں پتہ چلے گا کہ کتاب سے مسئلہ حل کیسے کیا جاتا ہے۔ اب میں آپ کے سامنے چند ایک مثالیں پیش کر دیتا ہوں کہ امام بخاری نے کس طرح مسائل کا حل اس کتاب سے کیا ہے۔ اور امام بخاری جب کسی مسئلے کا حل کرتے ہیں نا، اس میں جو لوگوں کی آسانی ہوتی ہے نا، اس کو وہ سامنے رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم کے بارے میں فرمایا وَيَزَعُ عَنْهُمْ إِسْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ، نبی جو آیا ہے نا وہ سہولتیں لے کر آیا ہے، جو جکڑ بند تھے اس امت پر یہودیوں نے لگا رکھے تھے ان کو توڑنے کے لیے آیا۔ تو امام بخاری نے اس جکڑ بند توڑنے کے لیے اس کتاب کو لکھا ہے۔ جو لوگوں نے اس امت کے افراد پر وہ جکڑ بند لگا رکھے تھے، اس سلسلہ میں میں ایک مثال دیتا ہوں۔ مثلاً ایک عورت ہے، اس نے نکاح کر لیا، نکاح کے بعد اس کا خاوند لاپتہ ہو گیا، لاپتہ ہونے والے خاوند کو مفقود کہتے ہیں، مفقود الخبر۔ اب اس کی بیوی کے بارے میں کیا حکم ہے کہ نہ اس کو اخراجات ملے گھر کی زندگی گزارنے کے لیے، اور اسی طرح جو دنیا کے مطالبات ہوتے ہیں، اب خاوند لاپتہ ہے، نہ وہ آگے نکاح کر سکتی ہے کیونکہ اس کا نکاح پہلے ہو چکا ہے، اب وہ کیا کرے؟ اس کا حل ہمارے فقہا نے یہ لکھا ہے کہ اس عورت کو چاہیے کہ خاوند کی عمر جب 120 سال ہو جائے پھر وہ آگے نکاح کرنے کی مجاز ہے۔ مثلا ایک عورت کا نکاح ہوا ہے 18 سال کی عمر میں، جب اس کا خاوند 20 سال کا تھا، وہ 20 سال کی عمر میں وہ گم ہو گیا ہے، اب مزید اس کو 100 سال انتظار کرنا پڑے گا، جب خاوند کی عمر 120 سال ہو جائے گی پھر آگے نکاح کر سکتی ہے۔ آپ بتائے یہ مسئلے کا حل ہے یا اس کو مزید الجھن میں ڈال دیا گیا ہے؟ 120 سال کے بعد وہ بڑھیا نکاح کرے گی تو کس بنیاد پر نکاح کرے گی؟ اس کی کیا ضرورت باقی رہ گی اب نکاح کرنے کی؟ امام بخاری رحمہ اللہ تعالی، اللہ ان کی قبر پر رحمتیں برسائے، انہوں نے اس مسئلے کا حل کیا ہے۔ اس مسئلے کا حل پیش کرنے سے پہلے میں آپ کو فقہائے احناف کا ایک حل آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ مولانا اشرف علی تھانوی، انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے الحیلۃ الناجزہ للحلیلۃ العاجزہ۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمارا فقہا کا جو یہ موقف ہے، یہ عقل و نقل کے لحاظ سے بہت مضبوط ہے، لیکن ہمارے سامنے مسائل ہیں، ہمارے سامنے اس طرح کے فتنے ہیں، فساد ہیں، تو اس کو حل کرنے کے لیے ہم امام مالک کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، وہاں سے اس کا حل لے لیتے ہیں۔ امام مالک کے ہاں یہ ہے کہ وہ 4 سال تک انتظار کرے، 4 سال کے بعد وہ آگے نکاح کرنے کی مجاز ہے، لیکن وہ اس صورت میں کہ وہ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائے گی، وہاں سے سرٹیفکیٹ لے گی، جب سرٹیفکیٹ مل جائے گا نا تو پھر اس کو عدت وفات 4 ماہ 10 دن گزارنے کے بعد نکاح کر سکتی ہے۔ یہ فقہائے جو مالکی حضرات ہیں ان کا فیصلہ ہے۔ مولانا اشرف علی تھانوی نے یہی موقف اختیار کیا ہے، اور امام مالک نے یہ مسئلہ جو اختیار کیا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک فتویٰ ہے جو امام بحقی نے جس کو بیان کیا ہے، وہ 4 سال تک انتظار کرے۔
امام بخاری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ چار سال بھی مدت بہت زیادہ ہے. انہوں نے اپنی صحیح میں ایک عنوان کی قائم کیا ہے, باب حکم المفقود فی اہلہ و مالہ, کہ مفقود الخبر آدمی اس کی بیوی کے بارے میں کیا حکم ہے, اس کے مال کے بارے میں کیا حکم ہے. بیوی کے بارے میں کیا حکم ہے, انہوں نے اس سلسلہ میں سعید ابن مسیب رحمہ اللہ کا ایک فتویٰ نقل کیا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی جنگ میں صف اول میں گم ہو جائے تو اس کو ایک سال تک انتظار کر کے نکاح کر لینا چاہیے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک واقعہ نقل کیا ہے, انہوں نے ایک لونڈی خریدی تھی کہ قیمت ادائیگی سے پہلے اس کا مالک گم ہو گیا, تو انہوں نے سال بھر انتظار کیا, پھر اس کی قیمت کو اللہ کی راہ میں تھوڑا تھوڑا کر کے خرچ کر دیا کہ اگر وہ سال تک آ جائے گا تو ٹھیک, وگرنہ یہ اس کے نام پر صدقہ ہو جائے گا. پھر امام زہری کا ایک فتویٰ نقل کیا ہے, وہ فرماتے ہیں کہ اگر قیدی جس کی قید کا علم ہے کہ وہ فلاں جگہ پہ ہے, وہ عورت تو نکاح نہیں کر سکتی ہے, جس قیدی کا علم نہیں ہے اس کو ایک سال تک انتظار کرنا ہوگا, آگے نکاح کر سکتی ہے. پھر براہ راست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حدیث کا حوالہ دیا ہے, حضرت یزید بن مولا منبعث رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی کو گری پڑی چیز مل جائے, خزانہ مل جائے, اسے چاہیے کہ سال بھر اس کی شہرت کرے, اس کا اعلان کرے, سال بھر اعلان کرنے کے بعد پھر اس کو امانت کے طور پر استعمال میں لے. یہ فقہا کے اقوال, عبداللہ بن مسعود کا عمل, حدیث سے براہ راست یہ مسئلہ اخذ کیا ہے کہ اس کو نہ 120 سال تک انتظار کرنے کی زحمت دی جائے, نہ 4 سال زحمت دی جائے, بلکہ زیادہ سے زیادہ اس کو ایک سال انتظار کیا جائے. آج کل میڈیا کا دور ہے, جو اس میڈیا کے دور میں جب ساری دنیا گلوبل کی شکل اختیار کر چکی ہے, ایک دن میں اس کا پتہ لگایا جا سکتا ہے, اس سے کم مدت بھی اگر میڈیا کے مطابق کر دی جائے تو کوئی حرج نہیں ہے. لیکن ہم امام بخاری کے موقف کے مطابق ایک سال تک کا فتویٰ دیتے ہیں کہ وہ عدالت میں جائے اور جا کر اپنا دعویٰ دائر کرے کہ میرا خاوند گم ہو چکا ہے, لہذا اس کا پتہ کیا جائے کہ وہ کس حالت میں ہے, مجھے آگے نکاح کی اجازت دی جائے. تو یہ نکاح کا معاملہ جو ہے, یہ امام بخاری نے امت کی سہولت پیش نظر یہ فتویٰ دی ہے. اسی طرح بیسیوں مسائل ایسے ہیں تو ان کے پیش نظر ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائیو, یہ جو لوگوں نے کہا ہے نا کہ مسائل بے شمار ہیں, دلائل تھوڑے ہیں, عقل کو قیاس کو ذکر کرو, یہ سرے سے بات غلط ہے. ہم انہی دلائل سے جو قرآن و حدیث ہے اسی سے ہم مسائل کا حل کرتے ہیں. امام بخاری کی عادت ہے کو ایک مسئلے کو حل کرنے کے لیے نا وہ کئی کی حدیثیں لے آتے ہیں, ایک حدیث سے کئی کی مسائل حل کرتے ہیں. اس کو کہتے ہیں فقہ الحدیث. فقہ الحدیث کے عنوان سے امام بخاری نے جو ہمیں ہدایات دی ہیں وہ اتنی بلیغ ہیں, اس قدر پر اثر ہیں کہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ ہر حدیث کا, ہر مسئلے کا حل اس حدیث میں موجود ہے. لہذا میرے بھائیو, کہ نہ مسائل کے حل کرنے کے لیے نہ رائے کو استعمال کریں, نہ عقل کو استعمال کریں, نہ استحسان کو استعمال کریں, براہ راست اس کا استنباط اس قرآن سے کریں اور اس حدیث سے کریں. اور امام بخاری یہ جو کتاب لکھتے ہیں نا وہ اس آیت کو سامنے رکھتے ہیں, اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم, تم اس چیز کی پیروی کرو جو اللہ نے اتاری ہے. اللہ نے جو کیا اتارا ہے, یہ قرآن اتارا ہے اور حدیث اتاری ہے, اس کے مطابق تم نے فیصلے کرنے ہیں, اس کے مطابق تم نے فتوے دینے ہیں, اس کے مطابق تم نے عمل کرنا ہے, زندگی گزارنی ہے, تو ان دونوں طریقوں کو محور بنایا جائے. اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم. امام بخاری اگر کسی کی مخالفت کرتے ہیں تو وہ تعصب کی بنیاد پر نہیں کرتے ہیں, اگر کسی کی موافقت کرتے ہیں تو وہ حسن عقیدت کی بنیاد پر نہیں کرتے ہیں, بلکہ امام بخاری کی موافقت یا مخالفت دلیل کی بنیاد پر ہے. اب کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنے مذہب کی موافقت کرتے ہیں حسن عقیدت کی بنیاد پر اور دوسروں کی مخالفت کرتے ہیں نفرت کی بنیاد پر. میں اس کی آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. امام شافعی رحمہ اللہ تعالی, کسی نے ان سے مسئلہ پوچھا, امام شافعی مسلک رکھنے والوں کے بارے میں, کیا شافعی عورت کا نکاح حنفی مرد سے ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا ہے؟ جواب ملتا ہے کہ شافعی عورت کا نکاح حنفی مرد سے ہو سکتا ہے,
لیکن حنفی عورت کا نکاح شافی مرد سے نہیں ہو سکتا ہے. کیوں بھئی؟ قرآن کریم میں یا احادیث میں تو یہ بنیاد نہیں ہے کہ شافی عورت کا نکاح حنفی سے کر دیا جائے یا حنفی عورت کا شافی سے نہ کیا جائے. اسلام تو ہمیں یہ کہتا ہے اذا جاءکم من ترضون دینہ وخلقہ فزوجوا, جب تمہارے پاس کوئی ایسا رشتہ آ جائے جس کا دین تمہیں پسند ہے, اخلاق کردار اور کریکٹر تمہیں پسند ہے, تو نکاح کر دو. تم نے یہ کیسے کر لیا کہ اس کا نکاح اس سے ہو سکتا ہے, اس کا نکاح اس سے نہیں ہو سکتا ہے؟ اس کا جواب یہ دیا گیا کہ ہم شافیوں کو اہل کتاب سمجھتے ہیں. یہ شافی جو ہے یہ اہل کتاب ہیں. جس طرح اہل کتاب عورت کا نکاح تو مسلمان سے ہو سکتا ہے, لیکن مسلمان عورت کا نکاح اہل کتاب مرد سے نہیں ہو سکتا ہے, بعینی اسی طرح شافی عورت اہل کتاب ہے, اس کا نکاح حنفی مرد سے ہو سکتا ہے, اور حنفی عورت جو ہے اس کا نکاح شافی مرد سے نہیں ہو سکتا کیونکہ وہ اہل کتاب. یہ مخالفت ہے, یہ تعصب کی بنیاد پر ہے. یہ مخالفت کیوں کی گئی اس قدر؟ اب آئیں ذرا موافقت کی طرف. یہ مولانا شبیر احمد عثمانی ہے, انہوں نے نا ایک قرآن پاک کی تفسیر لکھی ہے, تفسیر عثمانی اس کا نام ہے. عام مسئلہ ہے کہ جو بچہ پیدا ہوتا ہے نا اس کو ماں 2 سال تک دودھ پلاتی ہے. یہ قرآن کریم کی 3 نصوص ایسی ہیں جہاں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ مائیں 2 سال تک دودھ پلائیں. والوالدات یرضعن اولادہن حولین کاملین, ایک, وحملہ وفصالہ 30 شہرا وفصالہ فی عامین, 3 آیات ہیں. مولانا شبیر احمد عثمانی لکھتی ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے, قرآن نے 3 جگہ پہ یہ ذکر کیا ہے کہ 2 سال تک دودھ پلایا جائے, لیکن ہمارے امام جو ہے وہ 2.5 سال تک دودھ کہتے ہیں. آخر ہمارا امام کو معمولی امام تو نہیں ہے نا, اس کے پاس بھی کوئی دلیل تو ہے نا. وہ قرآن پاک کی 3 آیات کو ٹھکرا کر والوالدات یرضعن اولادہن حولین کاملین اور وفصالہ فی عامین وحملہ وفصالہ 30 شہرا, یہ 3 آیات کو ٹھکرا کر صرف ایک موقف کو لے کر اس کو بنیاد بنا کر یہ کہتے ہیں کہ ہمارے امام کے پاس بھی کوئی دلیل ہوگی. وہ دلیل کہاں ہے؟ آج تک کوئی مائی کا لال اس دلیل کو پیش نہیں کر سکا ہے کہ مائیں 2.5 سال تک دودھ پلائیں. اگر کسی کے پاس کوئی دلیل ہے تو وہ لائے. ہمارے پاس قرآن کی آیات ہیں, 3 آیات ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے کہ زیادہ سے زیادہ ماں نے بچے کو دودھ پلانا ہے وہ 2 سال تک پلا سکتی ہے, اس سے زائد نہیں. یہ 2.5 سال والا مسئلہ جو خود ساختہ ہے بنایا ہوا, اس کی کوئی دلیل ہی نہیں. تو یہ ہے کہ جو موافقت ہے وہ عقیدت کی بنیاد پر ہے, مخالفت ہے تو وہ تعصب کی بنیاد پر ہے. امام بخاری کہتے ہیں کہ تم موافقت کرنی ہے تو دلیل کی بنیاد پر کرو, اگر تم نے مخالفت کرنی ہے تو دلیل کی بنیاد پر کرو. ہم امام بخاری کی صحیح کو دیکھتے ہیں کتاب الجمعہ میں. کتاب الجمعہ آپ باقی بخاری کو چھوڑیں, آپ صرف کتاب الجمعہ کو لے لیں. امام ابو حنیفہ کا مسلک یہ ہے کہ جمعے کے لیے نا یہ شہر کا انتخاب کیا جائے جس میں عدالتیں ہوں, جس میں بازار ہو, اس میں یہ شرط ہو یہ شرط ہو. وہ دیہاتوں میں جمعے کے قائل نہیں ہیں. امام بخاری نے کہا کہ امام ابو حنیفہ بے شک بڑے عالم ہیں اور بڑا قد کاٹ ہے, علمی لحاظ سے بڑے فقیہ ہیں, کہ اگر کسی پتھر کو سونا ثابت کرنا چاہیں تو اپنی فقاہت کے زور پر سونا ثابت کر دیتے ہیں, لیکن یہ مسئلہ قرآن و حدیث کے خلاف ہے. امام بخاری نے اپنی صحیح میں ایک عنوان قائم کر دیا کتاب الجمعہ میں, باب الجمعہ فی القرا والمدن, شہروں میں اور دیہاتوں میں جمعہ پڑھنا. پھر وہ ایک واقعہ نقل کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو آپ مسجد نبوی میں جمعہ کیا شروع کیا گیا تھا, اس کے بعد پہلا جمعہ جو شروع ہوا ہے نا وہ یمن کی بحرین کے علاقہ میں ایک جواسا نامی بستی میں جمعہ شروع کیا گیا تھا. وہاں بستی کا لفظ ہے, تو اس لیے بستیوں میں جمعہ پڑھنا چاہیے. یہ تمہاری قیود تمہاری شروط یہ بالکل بے اصل ہیں. امام بخاری نے یہ نہیں دیکھا کہ امام ابو حنیفہ بڑے قد کاٹ والے ہیں, بڑے فقیہ ہیں اور بڑے ان کے پاس معلومات ہیں. اسی طرح آگے امام مالک ہیں. امام مالک کا یہ موقف ہے کہ جمعہ جو ہے نا یہ اتنا ضروری ہے, بارش پڑ رہی ہے, اندھیری چل رہی ہے, کیچڑ ہے, لیکن جمعے کو چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے.
امام بخاری نے اس کی تردید فرمائی، اس کتاب الجمعہ میں ایک عنوان قائم کر دیا جس کا ترجمہ یہ ہے کہ جمعہ جو ہے یہ اس کی رخصت ہے جب بارش پڑ رہی ہو، جب کیچڑ ہو۔ حضرت ابن عباس کا قول نقل کر دیا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جمعہ بہت ضروری ہے، لیکن اس کیچڑ میں تم پھسلتے ہوئے آؤ، میں یہ نہیں چاہتا ہوں، تم اپنے گھروں میں پڑھ لو۔ اب امام شافعی رحمہ اللہ، اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی بصیرت، بڑا علم دیا تھا، لیکن ان کا موقف یہ تھا کہ جمعے کے لیے کم از کم 40 آدمی ہونے چاہیے۔ امام بخاری نے ان کی بھی تردید کی ہے، فرماتے ہیں کہ جمعہ اگر لوگ امام کو چھوڑ کر چلے جائیں اور جو باقی ماندہ لوگ ہیں امام ان کو جمعہ پڑھا دیتا ہے تو ان کی نماز صحیح ہے، امام کی بھی اور باقی ماندہ لوگوں کی بھی۔ اور وہ واقعہ نقل کیا ہے جب مدینہ میں ایک تجارتی قافلہ گندم لے کر آیا تھا اور آ کر اعلان کر دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو جمعہ ادا کرنے والے تھے نا وہ وہاں چلے گئے، جس کا قرآن پاک میں تذکرہ ہے وَتَرَكُوكَ قَائِمًا، نبی کریم کے ساتھ جمعہ ادا کرنے والے 12 آدمی تھے جن میں ابو بکر و عمر بھی تھے۔ تو 12 آدمی اگر جمعہ ادا کر سکتے ہیں تو 40 کی شرط لگانا یہ تو بالکل غلط ہے۔ اسی طرح امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جمعہ جو ہے نا یہ زوال آفتاب سے پہلے بھی ہو سکتا ہے۔ امام بخاری نے ایک عنوان قائم کر دیا، الجمعہ تو اذا زالت الشم، کہ جمعہ اس وقت پڑھا جائے جب سورج ڈھل جائے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ عمل پیش کرتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جمعہ اس وقت پڑھتے تھے جب سورج ڈھل جاتا تھا۔ یہ 4 اماموں کی جو موافقت کی ہے یا مخالفت کی ہے وہ صرف دلیل کی بنیاد پر کی ہے۔ تو امام بخاری رحمہ اللہ تعالی یہ کتاب جو ہمارے سامنے ہے نا، آپ اس کو باریک بینی کے ساتھ پڑھیے، اور اللہ تعالی نے اس میں اتنی بصیرت رکھی ہے، اتنا علم رکھا ہے، اتنی فقاہت رکھی ہے کہ اتنی اور کسی میں ہے ہی نہیں۔ تو بھائیو یہ امام بخاری رحمہ اللہ، بات بہت لمبی ہو جائے گی، باتیں تو بہت کرنے کی ہیں کہ امام بخاری نے کیا کچھ اس میں درج کیا ہے، اور امام بخاری نے مختلف فتنوں کا سد باب جو کیا ہے وہ کس انداز سے کیا ہے، امام بخاری نے فتنہ تقلید کو کس طرح توڑا ہے، فتنہ انکار حدیث کو کس طرح توڑا ہے، آج کا جو فتنہ تکفیر ہمارے اندر چل رہا ہے جس نے عالم اسلام کے سروں کو جھکا دیا ہے، فتنہ تکفیر کی سرکوبی امام بخاری نے کس انداز سے کی ہے اور کس کس اسلوب سے کی ہے۔ باتیں تو بہت کرنے کی ہیں، لیکن وقت کی نزاکت کے پیش نظر میں آتا ہوں اصل موضوع کی طرف۔ یہ جو کتاب التوحید ہے جس کی حدیث یہ پڑھی گئی ہے، امام بخاری نے اس کتاب التوحید کو کیوں لکھا ہے؟ کتاب التوحید میں اللہ تعالیٰ کی پہچان ہے، اللہ کی معرفت ہے کہ اللہ اپنی ذات کے اعتبار سے کیا ہے، اپنی صفات کے اعتبار سے کیا ہے۔ اللہ کی ذات، اللہ کی صفات سے ہی اللہ کی پہچان ہو سکتی ہے، اور اس کتاب التوحید میں امام بخاری نے اللہ کا تعارف کرایا ہے، اللہ کے ناموں کا، اللہ کی صفات کا تعارف کرایا ہے۔ دراصل اللہ کی ذات کے بارے میں لوگوں کے مختلف نظریات تھے، کچھ لوگ کہتے تھے کہ اللہ سرے سے ہے ہی نہیں۔ قرآن کریم نے اس قسم کے لوگوں کا تذکرہ کیا ہے کہ ان ہے حیاتنا دنیا نموت ونحیا وما یہلکنا الا الدہر، یہ دنیا کیا ہے، مر رہے ہیں، آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، یہ زمانے کی ہیر پھیر ہے، زمانے کی دست و برد ہے، کوئی اللہ واللہ نہیں ہے کہ جو ان کو مارتا ہے، جو ان کو جلاتا ہے۔ ایک یہ نظریہ، دوسرا یہ نظریہ تھا کہ اللہ تعالیٰ ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ وہ آدم کے اندر تھا، اور آدم کو جو فرشتوں نے سجدہ کیا ہے وہ اس بنیاد پر کیا تھا کہ اللہ اس کے اندر حلول کر چکا تھا۔ یہ جو مسلمی رومی لکھنے والے مولانا روم ہے نا، انہوں نے اسی نظریے کو اپنی مسلمی رومی میں ترویج دی ہے۔ ایک یہ نظریہ، تیسرا نظریہ یہ تھا کہ اللہ تو ہے لیکن اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں مدینہ میں اتر آیا ہے۔ یہ غلام فرید، انہوں نے ایک دیوان فرید لکھا ہے، اس میں اسی نظریے کو آگے بیان کیا ہے۔ یہ چوتھا نظریہ یہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہے لیکن اللہ انسانی شکل میں ہے، محمد کے بعد ہر انسان کے اندر اللہ ہے۔ امام یہ جو مہاجر مکی ہے نا، امام امداد اللہ مہاجر مکی، شمائم امدادیہ نامی ایک کتاب ہے، اس میں اسی چیز کو بیان کیا ہے۔
اب پانچواں نظریہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کائنات کے ہر چیز میں ہے، نہ صرف انسانوں کے اندر ہے بلکہ کائنات کی ہر چیز میں، حجر میں کیا، شجر میں کیا، اور درندوں میں کیا، پرندوں میں کیا، تمام کائنات کے ہر چیز میں اللہ موجود ہے، اس کو وحدت الوجود کہتے ہیں۔ یہ پانچ نظریے ہیں اللہ کے بارے میں۔ امام بخاری نے ایک نظریہ پیش کیا ہے کہ اللہ ہے، لیکن اللہ اپنی ذات کے اعتبار سے مستوی علی العرش، وہ عرش پر مستوی ہے، وہ مخلوق سے الگ ہے، کائنات سے الگ ہے، عرش پر اس مستوی ہے، جو قرآن پاک میں آتا ہے الرحمن علی العرش استوى۔ امام بخاری نے یہ ثابت کیا ہے کہ اللہ عرش پر ہے، علم کے لحاظ سے ہر جگہ پہ ہے، اور ذات کے اعتبار سے عرش پر ہے اور کائنات سے الگ ہے۔ اسی طرح اللہ کی صفات کے بارے میں مختلف نظریات تھے۔ کچھ لوگ کہتے تھے کہ اللہ کی صفات سرے سے ہے ہی نہیں، اللہ بغیر صفات کے ہے۔ کچھ لوگ کہتے تھے کہ اللہ کی صفات تو ہیں لیکن وہ صفات انسانوں کی صفات جیسی ہیں، اللہ کا ہاتھ ہے لیکن ہاتھ انسانوں کے ہاتھ جیسا، اللہ کا پاؤں ہے اللہ لیکن وہ انسانوں کے پاؤں جیسا، اللہ کا چہرہ ہے لیکن انسانوں کے چہرے جیسا، اللہ کی آنکھ ہے لیکن انسانوں کی آنکھ جیسی، ان کو کہتے ہیں مشبہ۔ کچھ لوگ کہتے تھے کہ اللہ کی صفات تو ہیں لیکن جو صفات اللہ کے ساتھ مختص ہیں نا، وہ کچھ انسانوں کے اندر مانتے تھے۔ اللہ مشکل کشا ہے، ادھر علی مشکل کشا ہے، اللہ غریب نواز ہے، لوگوں کے اندر بھی غریب نواز ہے، اللہ داتا ہے، ادھر اور بھی داتا ہے، وہ اس طرح جو اللہ کی صفات ہیں مختص، وہ انسانوں کے اندر ان کو مانتے تھے۔ ایک نظریہ یہ تھا کہ اللہ کے صفات جو ہے نا ان کی تاویل کی جائے۔ اللہ کی کرسی ہے لیکن کرسی سے مراد کیا ہے؟ اللہ کی حکومت۔ اللہ کا ہاتھ ہے، میں نے آدم کو اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا، وہ کہتے ہیں ہاتھ سے مراد یہ ہاتھ نہیں، اس ہاتھ سے مراد اللہ کی قدرت ہے۔ اس طرح تاویل کرنی ہے انہوں نے، ان کو کہتے ہیں معولہ۔ اور پانچواں نظریہ یہ تھا کہ اللہ کی صفات کو سامنے رکھ کر غلط نظریات کو ترویج دی جائے۔ اللہ عالم الغیب ہے، اس سے انہوں نے غلط نظریہ نکالا کہ اللہ جادو بھی جاننے والا ہے، اللہ ہر چیز پر قادر ہے، اللہ اپنے جیسا پیدا کرنے پر بھی قادر ہے، یہ بھی ایک نظریہ تھا۔ تو امام بخاری نے ان پانچوں نظریات کی تردید کر کے صفات کے بارے میں فرمایا کہ اللہ کی صفات جس طرح قرآن میں آئی ہیں، جس طرح احادیث میں آئی ہیں، ان کو مبنی بر حقیقت تسلیم کیا جائے، اور یہ اقرار کسی کیفیت کے بغیر، کسی تشبیہ کے بغیر، کسی تاویل کے بغیر کیا جائے۔ امام بخاری نے یہ کتاب التوحید اس لیے لکھی ہے، اور امام بخاری نے کتاب التوحید میں 275 احادیث بیان کی ہیں، 275، اور اس پر 58 عنوان قائم کیے ہیں۔ پہلا عنوان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم کو بھیجا ہے تاکہ اپنی امت کو توحید کی دعوت دیں۔ پہلا باب دعا النبی صلی اللہ علیہ وسلم امتہ بتوحید۔ حضرت معاذ بن جبل کی حدیث پیش کی ہے، اے معاذ، تو اہل کتاب کے پاس جا رہا ہے، سب سے پہلے تو جو تو نے دعوت دینی ہے وہ یہ دعوت دینی ہے کہ وہ ان یوحد اللہ، کہ وہ اللہ کو ایک سمجھیں۔ یہ اس لیے کہ جو لوگ اللہ کے انکاری ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ عضو کو شریک کرتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں مختلف نظریات رکھتے ہیں، ان کی تردید ہو جائے۔ یہ باب نمبر 2 سے لے کر 21 باب تک، اس میں ان ابواب میں امام بخاری نے مختلف اللہ کی صفات کو بیان کیا ہے کہ اللہ کی جو صفات ہیں ان کے بارے میں احادیث کو بیان کیا ہے۔ 22 23 یہ دو باب جو ہیں اس میں بیان کیا ہے اللہ کی صفت علو کو اور اللہ کا عرش پہ مستوی ہونے کو، اور پھر 24 25 26 اس میں بیان کرتے ہیں رویت باری تعالیٰ، کہ اللہ تعالیٰ کا قیامت کے دیدار ہوگا۔ باب نمبر 27 میں بیان کیا ہے کائنات کی تخلیق، یہ پہاڑوں کو پیدا کیا، جنگلات کو پیدا کیا، صحراؤں کو پیدا کیا، سمندروں کو پیدا کیا، یہ مختلف مراحل ہیں تخلیق کے، وہ باب نمبر 27 میں ہے۔ 28 29 30 31 اس میں صفت کلام جو ہے اللہ تعالیٰ کی صفت کلام، کہ اللہ تعالیٰ متکلم ہے، اللہ تعالیٰ کی صفت کلام ہے، یہ قرآن کریم اللہ کی صفت کلام ہے، اس کی تمہید کے طور پر کہ صفت کے کلام کا مطلب کیا ہے۔ دراصل امام بخاری کے دور میں
صفت کلام کے بارے میں دو مختلف نظریات تھے. ایک یہ تھا کہ یہ اللہ کی جو صفت کلام ہے نا یہ اللہ نے خود پیدا کی ہے, اور جب جو پیدا کی ہے یہ اللہ کی مخلوق ہے, یہ قرآن اللہ کی مخلوق ہے. کچھ لوگ کہتے تھے کہ جو انسان جو قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے نا اس کے اپنے الفاظ اس کے اپنے حروف یہ بھی قدیم ہیں. امام بخاری نے فرمایا کہ یہ دونوں نظریات غلط ہیں. قاری جو پڑھتا ہے نا جو اس کے حروف ہیں جو اس کی آواز ہے یہ تو اللہ کی پیدا کرتا ہے, لیکن جس چیز کو پڑھتا ہے یہ قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے یہ اللہ کا کلام ہے یہ قدیم ہے. یہاں سے ایک اس محدثین میں ایک فقرہ مشہور ہوا تھا, الصوت صوت القاری والکلام کلام الباری, آواز تو قاری کی ہے اور جس کی قرات کرتا ہے وہ اللہ کی کلام ہے. امام بخاری کو اس فتنے سے واسطہ پڑا تھا, اس لیے امام بخاری نے اس کو ذرا تفصیل سے بیان کیا ہے. یہ 31 باب تک تمہید ہے اور 32 سے لے کر 58 باب تک پھر صفت کلام کو مختلف انداز میں بیان کیا ہے. یہ جو آخری حدیث ہم نے پڑھی ہے نا یہ اسی سلسلہ کی ایک کڑی ہے. یہاں امام بخاری کہتے ہیں دو چیزیں بیان کی ہیں, ایک یہ وَنَزَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ. پہلی بات تو یہ ہے یہ کہ کلام کو انسانی اعمال کو حروف کو یہ تولا جائے گا اور تولنے کے لیے ترازو لگائی جائے گی. کچھ لوگوں نے ترازو کا انکار کر دیا تھا تو امام بخاری نے اس ترازو کو ثابت کرنے کے لیے یہ قرآن پاک کی آیت پیش کی ہے. وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُمْ يُوزَنُ, کہ انسانی اعمال کو اور انسانی اقوال کو تولا جائے گا. کچھ لوگ کہتے تھے کہ ان کا تو اپنا وجود ہی نہیں ہے, جب انسان بات کرتا ہے بات اس کے ہوا میں بکھر جاتی ہے تو تولا کس چیز کو جائے گا. امام بخاری کہتے ہیں میں نہیں کہتا, یہ قرآن کہتا ہے حدیث کہتی ہے کہ ان کو تولا جائے گا. آج دیکھیں یہ جو بخار انسان کو چڑھا ہوتا ہے اس کو بھی پیمائش کیا جاتا ہے تھرمامیٹر کے ذریعے, اور ہوا کا دباؤ جو ہوتا ہے اس کا اپنا وجود نہیں ہوتا ہے اس کی بھی پیمائش کی جاتی ہے. تو جو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے کہ وہ ترازو لگا کر انسانی اعمال کو انسانی اقوال کو تولے گا. یہ جو انسانی اعمال ہوں گے انسانی اعضاء اقوال ہوں گے نا ان کو تولا جائے گا. اس تولنے کے لیے اس حدیث کو پیش کیا ہے کہ دو کلمے ہیں جب انسان ان کو منہ سے ادا کرتا ہے نا یہ جب وزن کیا جائے گا نا ان کا یہ بڑے وزنی ہوں گے. امام بخاری نے اس حدیث کو 3 مقامات پر پیش کیا ہے. یہ حدیث کلمتان حبیبتان خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. یہاں تو صرف اس بات کو ثابت کرنے کے لیے لائے ہیں کہ یہ انسان جب اپنے منہ سے اپنی زبان سے اپنے حروف کی ادائیگی سے ان کو ادا کرتا ہے نا تو اس کے حروف کو اس کی آواز کو میزان میں رکھ کر تولا جائے گا. یہ بہت بھاری وزنی ہوں گے اس وقت. ایک یہی حدیث لائے فضل تسبیح, تسبیح کی فضیلت کو بیان کرنے میں وہاں اس حدیث کو لائے ہیں, اور اس کے علاوہ ایک اور حدیث لائے ہیں کہ یہ جو سبحان اللہ و بحمدہ انسان جب یہ پڑھتا ہے نا تو اللہ کے ہاں اتنی فضیلت والا یہ کلمہ ہے کہ اس کے 100 مرتبہ پڑھ لینے سے انسان کے سب گناہ معاف ہو جاتے ہیں. وَإِن كَانَتْ مِثْلَ زَبَدِ الْبَحْرِ, اگرچہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہوں. یہ فضیلت ہے. بلکہ ایک حدیث میں یہ آیا ہے کہ جو انسان 100 مرتبہ قبل طلوع الشمس سورج طلوع ہونے سے پہلے 100 مرتبہ سبحان اللہ پڑھتا ہے نا وہ 100 اونٹ ذبح کرنے سے زیادہ فضیلت ہے ان کی. جو ایک دفعہ الحمدللہ کہتا ہے 100 بکریوں کو ذبح کرنے سے زیادہ فضیلت ہے اس کی. جو 100 دفعہ اللہ اکبر کہتا ہے اس کو فرمایا کہ 100 غلاموں کو آزاد کرنے سے زیادہ ثواب ملتا ہے اس کو. یہ فضل التسبیح تسبیح کی فضیلت کو امام بخاری بیان کرنے کے لیے اس کو لائے ہیں. تیسری مرتبہ اس حدیث کو بیان کیا ہے کتاب الایمان والنذور میں کہ اگر کوئی انسان یہ قسم اٹھا لیتا ہے کہ میں کسی سے گفتگو نہیں کروں گا اس کے بعد سبحان اللہ کہتا ہے الحمدللہ کہتا ہے تو کیا اس کی قسم ٹوٹ جائے گی یا نہیں ٹوٹے گی؟ امام بخاری کہتے ہیں فہو علی نیتہ, وہ اس کی نیت پر موقوف ہے. اگر اس کی نیت یہ ہے کہ میں زبان سے کوئی بات نہیں کروں گا, دو باتیں انسان نے کرتا ہے بعض انسانوں کے انسانوں سے ہوتی ہیں, تو پھر تو اس کی قسم ٹوٹ جائے گی اگر ان سے انسان سے بات کی ہے. ایک یہ ہے کہ میں زبان سے کوئی کلمہ ہی نہیں کہوں گا,
اگر سبحان اللہ کہے گا تو پھر اس کی قسم بھی ٹوٹ جائے گی. اگر اس کی نیت یہ ہے کہ میری مراد اسے انسانوں کی گفتگو ہے, عام گفتگو سبحان اللہ کہنا اس سے مراد نہیں ہے, تو اس کی قسم نہیں ٹوٹے گی اس سے. تو یہ تین مقامات پہ امام بخاری اس کو لے کر آئے ہیں. یہاں امام بخاری نے یہ بات بھی ثابت کی ہے کہ انسانی اعمال کا وزن کیا جائے گا. حافظ ابن حجر لکھتے ہیں کہ دو قسم کے لوگ ہوں گے جن کے اعمال کو نہیں تولا جائے گا, وہ مستثنا ہیں. ایک وہ کہ جو بنیادی قسم کے کافر ہیں, بنیادی قسم کے کافر یہ ہندو ہیں, یہ سکھ ہیں, یا مکہ کے مشرک تھے, یا کافر تھے, یہ بدھ مت ہیں, ان کے اعمال کو تولنے کے لیے ترازو نہیں لگایا جائے گا, یہ مرتے ہی جہنم میں جھونک دیے جائیں گے. قرآن پاک کے فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ, لا نقیم لہم یوم القیامت وزنا, ہم ان کے اعمال کو تولنے کے لیے ترازو نہیں لگائیں گے. دوسرے وہ لوگ جن کے اعمال کو نہیں تولا جائے گا, وہ جن کے پانچ اوصاف ہوں گے. ایک وصف کہ وہ نجائز دم جھاڑا نہیں کریں گے, نجائز دم جھاڑا نہیں کرائیں گے, اور آگ کے ذریعے اپنا علاج نہیں کریں گے, اور وہ کسی چیز کو منحوس نہیں خیال کریں گے. چار, پانچواں یہ جو ان سب چار کا جامع ہے, والا ربہم یتوکلون, وہ اپنے رب پر توکل کرنے والے ہوں گے. یہ پانچ اوصاف کے حامل انسان کے اعمال کو نہیں تولا جائے گا, وہ بغیر حساب کے, بغیر وزن کے اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں لے جائے گا. حدیث میں آتا ہے کہ 70,000 آدمی ایسے ہوں گے جن کو بغیر حساب کے, بغیر وزن کیے اللہ ان کو جنت میں داخل کرے گا. اور ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ 70,000 آدمی کو اللہ یہ شرف دے گا, یہ اعزاز دے گا کہ ہر ایک اپنے ساتھ 70,000 مزید لے کر جائے. یہ تقریباً بہت سی تعداد بنتی ہے, 4 کروڑ اور 49 لاکھ کے قریب بنتی ہے یہ تعداد. یہ سارے کے سارے لوگ جو جائیں گے بغیر حساب کے, بغیر کتاب کے, بغیر وزن کیے جنت میں جائیں گے. تو امام بخاری یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ کچھ لوگ بغیر حساب کے جائیں گے, لیکن جن کا حساب لیا جائے گا نا, ان کے اعمال کو تولا جائے گا, ان کے کردار کو تولا جائے, ان کے لیے میزان کو لگایا جائے گا. میزان کا ایک پلڑا اتنا بھاری اور اتنا بڑا ہے, ساتوں آسمان ساتوں زمینیں اس پلڑے میں آ جائیں گے. تو میرے بھائی, یہ کتاب و توحید میں یہ حدیث وزن کو لائے ہیں, اس کو حدیث وزن کہا جاتا ہے, اور شروع میں حدیث نیت کو لائے تھے, انما الاعمال بالنیات. آخر ان کے آغاز کا اور اختتام کا باہمی تعلق کیا ہے؟ تعلق یہ ہے کہ انسانی اعمال کی بنیاد اخلاص ہونا چاہیے. اگر آپ اس میں وزن پیدا کرنا چاہتے ہیں, ایک تو ہے کہ آپ کا اخلاص تو اس وزن, اس عمل میں ہے, اگر آپ اس میں وزن پیدا کرنا چاہتے ہیں, اس وزن پیدا کرنے کے لیے توحید ہونی چاہیے. اگر آپ کا عمل ہے تو اخلاص پر مبنی ہے, لیکن اس میں آپ کی توحید نہیں ہے, اس عمل کا کوئی وزن نہیں ہوگا. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں کہ یا رسول اللہ, ایک شخصیت ہے عبداللہ ابن جدعان, وہ بڑا نیک, بڑا پارسا, بڑا خیر خواہ, رفاہی, سماجی قسم کا آدمی, بڑے نیک کاموں میں حصہ لینے والا, اخلاص کے ساتھ, کیا قیامت کے دن اس کو نجات ملے گی؟ آپ نے فرمایا, ایسا ما قال فی یوم قط رب اغفر لی خطیئتی یوم الدین, اس نے ایک دن بھی بھول کر اللہ کا نام نہیں لیا تھا. اس لیے وہ توحید کے بغیر مرا ہے. اخلاص کے ساتھ عمل تو کیے ہیں, لیکن بغیر توحید کے مرا ہے. اس لیے انسان کو چاہیے کہ اخلاص اور توحید دونوں چیزیں عمل کرنے میں لے, اور پھر اس کا وزن ہوگا. ایک معمولی سا تھوڑا سا کام بھی اگر آپ کا ہوگا نا, اس میں اگر اخلاص ہے, توحید ہے, تو اللہ کے ہاں بڑا وزن ہوگا. آپ نے وہ حدیث پڑھی ہوگی نا, ایک آدمی اللہ کے پاس آئے گا, اس کے جو رجسٹر ہوں گے اعمال کے, تقریباً 199 دفاتر ہوں گے, بڑے بڑے دفتر, ایک دفتر حد نظر تک پھیلا ہوا ہوگا. وہ جب دیکھے گا کہ میرے اتنے دفاتر ہیں برائیوں کے, وہ دیکھ کر خود ہی جہنم کی طرف چل پڑے گا کہ میرا تو انجام یہی ہے, بجائے اس کے کہ اللہ مجھے حکم دے, میں خود ہی جہنم کی طرف چل پڑتا ہوں. اللہ اس کا آواز دے گا, میرے بندے, میں نے نا تیرا ایک عمل سنبھال کے رکھا ہوا, ایک عمل. وہ کیا ہوگا؟
اللہ تعالیٰ عرش کے نیچے سے نا ایک کاغذ کا ٹکڑا نکالیں گے, حدیث بطاقہ اس کو کہتے ہیں, اس پر لا الہ الا اللہ کلمہ توحید جو اخلاص کے ساتھ پڑا ہوگا اس کو پلڑے دوسرے میں رکھ دیں گے. ایک طرف 900 یہ 99 دفاتر برائیوں کے ہیں اور ایک طرف ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے معمولی چھوٹا سا وہ رکھ دیا گیا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جب وہ ٹکڑا اللہ تعالیٰ میزان میں رکھیں گے اس کا اتنا بھاری وزن ہوگا کہ وہ 99 دفاتر والا پلڑا وہ اوپر کو اٹھ جائے گا. یہ وزن کس چیز سے بنا ہے؟ والوزن یومئذ الحق, یہ حق جو ہوتا ہے یہ وزن بناتا ہے. اگر ہم لوگ بھی چاہتے ہیں کہ اپنے اعمال میں وزن پیدا کریں جس طرح امام بخاری نے ہمیں یہ تلقین کی ہے, وہ ضروری ہے کہ ہم عمل کی بنیاد اخلاص پر رکھیں جیسا کہ حدیث النیہ میں ہے, اور اپنے اعمال میں توحید پیدا کریں جیسا کہ اس حدیث وزن میں ہے, تاکہ قیامت کے دن جب ہم جائیں ہمارے معمولی معمولی عمل بھی وزنی ہو جائیں. اگر ہمارے اعمال میں اخلاص نہیں ہے تو بڑے سے بڑے عمل بھی اللہ کے ہاں بے وزن ہو جائیں گے. وہ جو ریاکار قسم کے لوگ ہوں گے, آپ کو پتا ہے نا کہ سب سے پہلے جن لوگوں کو جہنم میں بھیجا جائے گا وہ کافر مشرک نہیں ہوں گے. یہی وہ ریاکار قسم کے لوگ, وہ شہید ریاکار, مالدار ریاکار, وہ مولوی ریاکار جو محض اپنے علم کی دھونس جمانے کے لیے شعر پڑھتا ہے لے کے ساتھ, اور شعر پڑھتا ہے بڑے ترنم کے ساتھ تاکہ لوگ کہیں کہ بڑا عالم ہے, مال خرچ کرتا ہے تاکہ لوگ کہیں بڑا حاتم تائی ہے, وہ جہاد کرتا ہے اللہ کی راہ میں جاتا ہے لوگ کہیں کہ یہ بڑا شیر دل مجاہد ہے. فرمایا کہ جو اس طرح کے ریاکار قسم کے لوگ ہوں گے بڑے بڑے اعمال لے کر بھی اللہ کے پاس جائیں گے, اللہ ان کے اعمال میں سے ہوا نکال دیں گے, ان کو بے وزن کر کے رکھ دیں گے. سیدنا صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کچھ لوگ اللہ کے پاس آئیں گے ان کے اعمال ہوں گے تہامہ پہاڑ کے سنگریزوں کی طرح, بڑے اعمال, لیکن اللہ تعالیٰ ان کے وزن کو ہلکا کر دے گا, ان کے اعمال کا وزن نہیں ہوگا. کیوں؟ صحابہ نے کہا صرف ہم لنا یا رسول اللہ, اے اللہ کے نبی آپ ان کا وصف بیان کریں کس بنیاد پر ان کا وزن نہیں ہوگا. آپ نے فرمایا کہ وہ لوگ ان کے منافقانہ رویہ, دو رنگی پالیسی, جب لوگوں کے سامنے آئیں گے بڑے عمل کرنے والے, لمبی نمازیں پڑھنے والے, لمبے چوڑے رکھنے والے, شلواریں ٹخنوں کے اوپر رکھنے والے, جو ہی ان کو علیحدگی میسر ہوگی, خلوت میسر ہوگی, اللہ کی معصیت اللہ کی نافرمانی کرنے والے, یعنی دوگلی پالیسی اختیار کرنے والے لوگ ہوں گے. تو میرے بھائیو اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اپنے اعمال میں وزن پیدا ہوں اور اپنے اعمال میں جب اللہ کے پاس جائیں تو ذریعہ نجات بن جائیں, تو دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے, ایک اخلاص کا ہونا ضروری ہے اور ایک توحید کا ہونا ضروری ہے. امام بخاری نے ہمیں اس حدیث میں یہی سبق دیا ہے, پہلی حدیث میں اور اس حدیث کو ملا کر پڑھیں گے نا تو آپ کو یہ سبق ملے گا. اس حدیث کو آخر میں امام بخاری نے اس لیے درج کیا ہے کہ کتاب کو لکھتے وقت 100 کمیاں کوتاہیاں انسان کی ہو جاتی ہیں. جب انسان مجلس میں بیٹھا ہوتا ہے تو 100 قسم کی غیبتیں, چغلیاں, عیب جوئیاں ہو جاتی ہیں. تو ایک آپ نے دعا پڑھی ہوگی کفارت المجلس, کہ تسبیح اللہ کی کرنے سے یہ مجلس کے جو کمی کوتاہی دور ہو جاتی ہے. تو امام بخاری نے آخر میں یہ حدیث نقل کر یہ بھی سبق دیا ہے کہ انسان آخر میں جا کر مجلس کے اختتام پر نا سبحانک اللہم وبحمدک استغفرک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک, یہ کفارہ مجلس ہے. امام بخاری نے بھی یہ حدیث لا کر تسبیح کی طرف ہماری توجہ دلائی ہے کہ ہم بھی کفارہ مجلس کو پڑھیں تاکہ ہماری مجلس کی کمی کوتاہی ہماری دور ہو جائے. میرے بھائیو یہ امام بخاری نے کتاب ہمارے کی حوالے کی ہے, یہ ایک میزان ہے, اس پر انسان اپنے آپ کو پیش کر کے یہ اندازہ لگا سکتا ہے کہ میرا انجام کیا ہوگا. اپنے انجام کو بہتر بنانے کے لیے آپ اپنے پاس قرآن رکھ لیں, یہ حدیث رکھ لیں, تو انشاءاللہ اللہ سے نجات کی امید کی جا سکتی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. وَأَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَآخِرُ دَعْوَانَا الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ.